بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، امید کرتا ہوں اب سارے خیریت سے ہوں گے۔ میں محمد اسماعیل آپ کو اپنے چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں۔ سب سے پہلے میری اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے اندر جتنے بسنے والے مسلمان ہیں، اگر کوئی پریشان ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، اور جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کامل اور مکمل صحت عطا فرمائے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو کے اندر جو نسخہ میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، یہ میرے ان تمام دوستوں کے لیے ہے جن کا گلا مسلسل خراب رہتا ہے، کیرا گرتا رہتا ہے۔ خاص طور پر جب وہ صبح اٹھتے ہیں تو ان کا گلا بالکل بند ہوتا ہے، نزلہ زکام نالیوں کے اندر جم جاتا ہے۔ تو وہ یہ 2-3 نسخے میں بتاؤں گا، ان میں سے کوئی بھی ایک یوز کر لیں۔ اللہ کا فضل و کرم ہوا تو انشاءاللہ تعالی چند دنوں کے اندر اندر آپ کی جو گلے کی خرابی کا مسئلہ ہے مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا، نزلہ زکام کیرے کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ نسخہ بتانے سے پہلے میری آپ سب دوستوں کی خدمت میں گزارش ہے کہ نیچے ٹائٹل کے اندر میرے دوسرے یوٹیوب چینل کا لنک موجود ہے، ضرور اس کو جا کر سبسکرائب کر لیں۔ اگر کوئی دوست خالص روغن بلسان بدر والا منگوانا چاہتا ہو، خالص جنگلی شہد، زعفران، سلاجید یا کسی بھی قسم کی دیگر ادویات منگوانا چاہتے ہوں تو ہمارے واٹس ایپ پر رابطہ کر کے اس کی مکمل ڈیٹیل معلوم کر سکتے ہیں۔ دوستو، سیزن چل رہا ہے، ابھی چھوٹی مکھی کا جنگلی شہد، خالص بیری کا شہد ہمارے پاس دستیاب ہے۔ اگر کوئی دوست منگوانا چاہے تو فوری طور پر بکنگ کروا لیں، اپنا آرڈر وصول کر سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو گھر پہنچا دیا جائے گا۔ دوستو، نسخہ کیا ہے، کیسے اس کو بنانا ہے، کیسے استعمال کرنا ہے، تفصیل کے ساتھ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جی تو دوستو، نسخہ سن لیجئے۔ کالی مرچ 25 گرام، کباب چینی 25 گرام، سنڈ 50 گرام، ست پودینہ 5 گرام، شہد خالص 250 گرام۔ اوپر والی جو 3 چیزیں ہیں، کالی مرچ، کباب چینی اور سنڈ، ان کو اچھے طریقے سے باریک کر کے ان کا پاؤڈر بنا کر شہد کے اندر ان کو مکس کر لینا ہے، اور بعد میں ست پودینہ شامل کر کے اچھی طرح ان کو پھینٹ لینا ہے، آپس میں مکس کر لینا ہے۔ صبح فجر کی نماز سے پہلے آدھا چائے کا چمچہ آہستہ آہستہ اس کو نگل لینا ہے، اور رات سونے سے پہلے بھی ایسے ہی آپ نے ایک چھوٹا چائے کا چمچہ استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اتنی دوا کے اندر ہی مکمل آرام ہو جائے گا۔ ٹھنڈی چیزوں سے، ٹھنڈے مشروبات سے، تمام قسم کی کھٹی چیزوں سے، زیادہ تیل مسالے والی چیزوں سے پرہیز لازمی ہے۔ اگر بنی بنائی دوا لینا چاہتے ہیں تو پھر طیبی دواخانہ کی دوا ہے حب صرفہ، یا اپنے صبح دوپہر شام ایک ایک گولی آپ نے استعمال کرنی ہے لگاتار 2 سے 3 دن۔ اس کو چوسیں گے، گلا ٹھیک ہو جائے گا۔ یا ہمدرد کی سوالین ہے اور شربت توت سیاہ ہے، یہ بھی استعمال کریں گے، اس سے بھی انشاءاللہ تعالی گلے کے درد کے اندر، نزلہ زکام کیرے کے اندر افاقہ محسوس ہوگا۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو لائک شیئر ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔